दर्द सह के भी तेरा नाम लिए जाते हैं, दर्द सह के भी तेरा नाम लिए जाते हैं, याद किए जाते हैं, याद किए जाते हैं, दर्द से पढ़ेंगे सब पढ़ेंगे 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 शुक्रिया तेरा रब मगर इतना तो बता, शुक्रिया पढ़ना है दर्द से
भी तेरा नाम लिए जाते हैं ہم تو اگر شیر سے ہیں اور علامہ حشمت علی کے چاہنے والے تو ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر یا رسول اللہ ہم تو چلو خاموش بیٹھے ہیں میں کمیٹی والوں سے پوچھوں گا پھر دعائیں کریں گے ذرا کھل کے پڑھیں تیرا نام لیے جاتا ہے آپ سب کے لیے تو خوشخبری ہے کہ ہندوستان کی کیسی مرکزی شخصیت حضرت علامہ مالک مدظلہ العالی نورانی کی موجودگی ہے آپ سب کے لیے بھی شرف ہے میرے لیے بھی شرف ہے ذرا کھل کے درد سے کبھی تیرا فنا عشق کا دستور تجھے کیا معلوم یہ مقطع ہے اس کو پڑھ کے میں اپنے جگہ پہ بیٹھنے والا ہوں اے فنا عشق کا دستور تجھے کیا معلوم اے فنا اے فنا عشق کا دستور تجھے کیا معلوم اے فنا درد سے تیرا تیرا نام لیے جاتا ہے